الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم احفظنا عن الزلازل والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا يا الله ہماری گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما یا اللہ ہم سے مصیبتوں کو دور فرما یا اللہ ہم سے اور ہمارے تمام انسانی بھائی جاپانیوں سے یا اللہ سب سے اپنا غضب اپنا عقاب کو دور فرما یا اللہ یہ زلزلے اور یہ مصیبتیں سنامی یا اللہ اس سے ہم سب کی حفاظت فرما اور ہمارے انسانی بھائیوں کی بھی حفاظت فرما یا اللہ تیرے قبضۂ قدرت میں ہر چیز ہے یا اللہ تو انسانوں ہی کو نہیں اور جانوروں کو یا اللہ جتنی تیری مخلوقات ہیں یا اللہ سب کی حفاظت فرما یا اللہ ہمارے جو ہے جو اس وقت مصیبت میں ہیں یا اللہ جو اس وقت مصیبت میں ان سب کی مدد فرما مینا نیہنگوا ایما تائی ہندس کرا مینا سن او اللہ کمی سماوا تس کتے کدس مو ایما سندائی ایواتے کوکوش ایما ایرون نا تکرو دے مینا تائی ہندس کرا او اللہ وتشینو یو ایت سن کمی سماوا انہیں گائی دس کرا مینا سنی تس کتے کدس مینا سنی مو جیبن نو رحمت جیبن نو پروٹیکٹ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ان شاء الله بعد میں جو ہے اتو